بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث مبارك کا مفہوم ہے الموت العالم موت العالم، ایک عالم کی موت تمام عالم کی موت ہوتی ہے. معزز سامعین کرام، یہ سال تو انتہائی افسوسناک ثابت ہو رہا ہے، یہ سال تو عام حزن ثابت ہو رہا ہے. اس سال میں ممتاز مایاناز عالم دین اس دنیا سے یک کے بعد دیگر ایک ایک کر کے کوچ کر رہے ہیں، جو کہ ہمارے لیے انتہائی افسوسناک ہے. میرے دوستو بزرگو، عالم ایک معاشرے کے لیے روشنی کی مانند ہوتا ہے، عالم ہدایت کے چراغ ہوتے ہیں، عالم خیر کے خزانے ہوتے ہیں، علماء معاشرے کے لیے ذریعہ رحمت ہوتی ہیں. میرے دوستو بزرگو، انتہائی افسوسناک خبر سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ایک اور حدیث کا بلبل جامعہ خیر المدارس ملتان کا عظیم استاد شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا منظور احمد صاحب اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، اس دار فنا سے دار بقا کی طرف تشریف لے گئے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ ان کی درجات کو بلند فرمائے، ان کے قبر پر انوارات کی بارش کر دیں، اور ان کی قبر کو جنت کا ایک باغیچہ بنا دیں، اور ان کی علمی خدمات کی برکات سے ہم سب کو نوازے. آمین ثم آمین.